दुनिया से बहुत सारे वलियों का गुजरना हुआ। उनमें से एक ऐसे हस्ती है जिनका नाम हज़रत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह। बाबा फरीद कौन थे जिनको गरीब नवाज ने शहबाज औलिया का खिताब दिया था? ये ख्वाजा गरीब नवाज के मुरीद हैं। ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं और ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ख्वाजा गरीब नवाज के मुरीद हैं। असल में इनका नाम बाबा फरीद नहीं मसूद है। आपको फरीद कहा गया, यानी उनके दौर में उनके जैसा कोई नहीं। अब ये बाबा फरीद कौन थे? बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह अभी मुरीद नहीं हुए थे, वो अपने मुर्शिद की तलाश में थे। अभी मुरीद नहीं हुए थे ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के। आप मुरीद होने से पहले माँ ने वो विलायत की मंजिल चढ़ाई, माँ ने विलायत की उस मंजिल तक पहुंचाया कि जब बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर पीर ढूंढने के लिए निकले, माँ ने कैसी इबादतें करवाई, माँ ने कैसे मुजाहिदात करवाए। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की माँ कई दिन तक भूखा रखते थे और कहा करते थे कि पेट भर खाना खा के खड़े होकर नमाज पढ़ने से बेहतर है खाली पेट, भूखा पेट खुदा को याद करना, उससे कहीं ज़्यादा बुलंद दर्जा तुम हासिल कर सकते हो। ये माँ का दिया हुआ सबक था आपको। ये वो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की माँ है जो साबिर पाक की नानी है कि बच्चों को किस तरह तरबियत करती हैं। और आज हमारे माशरे में क्या हाल है मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं। बाबा फरीद जो है अभी मुरीद नहीं हुए थे। ज़्यादातर कमालात जो है मुरीद होने के बाद में नसीब होती हैं, लेकिन बाबा फरीद अभी पीर ढूंढने के लिए गए। पीर ढूंढते ढूंढते बगदाद शरीफ पहुँचे। वो इसलिए कि बगदाद में बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े पीर जो है बगदाद से गुजरे हैं। गौसे पाक बगदाद में रहा करते थे और उनका मदरसा भी है, वहाँ लंगर भी चलाते थे। इमाम मूसा काज़िम बगदाद में रहे हैं। इमाम अली रज़ा का अक्सर ज़िंदगी बगदाद में गुजरी है। जुनैद बगदादी बगदाद में रहे हैं और हज़रत बिश्र हाफ़ी जो है बगदाद में रहे हैं और जो है अबुल हसन नूरी बगदाद में रहे हैं। बगदाद जो है उलमा और औलिया का शहर है। तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह जो है पीर को ढूंढते ढूंढते उस खानखा तक जा पहुँचे जहाँ शेख शहाबुद्दीन रहा करते थे। शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी जो है उस वक्त के बहुत बड़े औलिया गुजरे हैं। जब आप खानखाए शेख शहाबुद्दीन पहुँचे मुरीद होने के लिए, शेख शहाबुद्दीन हज़रत शेख शहाबुद्दीन बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर को देखे और अपने मुरीदों पे अपने कनीज़ को कहा कि खाना ले आओ, मेहमान आया है। और जबकि शेख शहाबुद्दीन के कहने पर दस्तरख्वान बिछाया गया था और उनकी कनीज़ जो थी हाथ धुलाने के लिए बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह को पानी लेके आई और एक तबक साथ में था। तो आप रहमतुल्लाह अलैह जो है हाथ धोना शुरू कर दिया कि आप रहमतुल्लाह अलैह हाथ धोते जा रहे हैं और उस कनीज़ की पेशानी देखते जा रहे हैं। आप हाथ धो रहे हैं और उसकी पेशानी देखते जा रहे हैं। बहुत बड़े उलमा भी उस दस्तरख्वान पे मौजूद थे और उन लोगों ने कहने से चुप हो गए कि ये कैसा मुरीद है जो
ایک کنیز کو اس طرح دیکھ رہا ہے. اور دوسری بات پانی بھی اتنا ضائع کرتا ہے اور خود کہتا ہے کہ حضرت شیخ شہاب الدین کے پاس مرید ہونے کے لیے آیا. لوگوں کے دل میں یہ خیال آیا کہ اتنے بڑے پیر کے سامنے اتنے بڑے پیر کے دربار میں آیا ہے اور پانی تو پانی ضائع کر رہا ہے اور کنیز کو دیکھ رہا ہے. تمام کے تمام دسترخوان پہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کے دل میں یہی خیال تھا کہ یہ کیسا مرید ہونے کے لیے آیا ہے اتنے بڑے پیر کے پاس میں، کیونکہ جبکہ اس کی نظر ہی ٹھیک نہیں. لوگوں کے دل میں یہ خیال تھا. جب آپ ہاتھ دھونے کے بعد دسترخوان پہ بیٹھ گئے اور کھانا شروع کیا، جتنا کھانا تھا سارا کا سارا کھانا کھا لیا. آپ جب کھانا کھاتے وقت آپ کی جو نظریں تھی وہ کنیز پر تھی. اب لوگوں نے اظہار کر دیا، بابا فرید، اے مسعود، تمہاری نگاہیں، تم تو آئے تھے مرید ہونے کے لیے لیکن تمہارے نگاہوں سے تو نہیں لگتا کہ تم مرید ہونے کے لیے آئے. جس پیر کے دربار پہ آئے ہو اسی پیر کے کنیز کو جو اس طرح کی نگاہوں سے گھورنے لگے، کیا تمہاری نیت صاف ہے؟ لیکن شیخ شہاب الدین رحمت اللہ علیہ جو ہے خاموش رہے کہ دیکھتے ہیں کہ پورا منظر کیا ہے. تو آپ بابا فرید فرمانے لگے کہ میں خدا کی قسم صرف اور صرف اس کی پیشانی کو دیکھ رہا تھا، کیونکہ اس کے پیشانی پر یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ مرنے کے بعد جہنمی ہے. تو میرا ضمیر جو ہے گوارا نہیں کیا اتنے بڑے دربار کے کنیز رہ کر خدمت کرنے کے باوجود بھی جو ہے اس کنیز جہنمی ہو جائے. تو میں اسی لیے اس کی تقدیر مٹا رہا تھا اور میرا ہاتھ دھو رہا تھا. تو حضرت شیخ شہاب الدین سارا منظر سن رہے تھے اور خود دیکھ رہے تھے. اور پھر بعد میں بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ جو ہے فرمانے لگے، جب تک میں اس کی تقدیر مٹاتا رہا کہ جب تک اس کے نصیب میں جنت نہیں آیا تب تک میں اس کی تقدیر کو مٹاتا رہا. تو یہ تمام کے تمام خاموش ہو گئے. شیخ شہاب الدین رحمت اللہ علیہ کہنے لگے، مرید ہونے سے پہلے یہ عالم ہے تمہارا، میں تمہیں مرید نہیں بنا سکتا. کہیں اور دیکھو، تم خود منزل پہنچ چکے ہو تو میں آپ کا مرشد نہیں ہو سکتا. حضرت شیخ شہاب الدین نے کہا تو آپ وہاں سے روانہ ہو گئے تھے. اسی لیے علامہ اقبال کہتے ہیں، نگاہیں مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. مرد مومن کی نگاہ یہ ہے. جب بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ کہا کہ میں اس کی تقدیر دھل رہا تھا اور اس کو جنت، جب تک میں اس کی تقدیر دھل رہا تھا کہ جب تک یہ جنتی قرار نہ ہو، تو شیخ شہاب الدین رحمت اللہ علیہ کہنے لگے، جو مرید ہونے سے پہلے یہ مرتبہ ہو تو مرید ہونے کے بعد کون سا مرتبہ ہوگا. تو اسی لیے آپ نے کہا کوئی دوسرا مرشد تلاش کرو. آپ رحمت اللہ علیہ وہاں سے نکلے اور بغداد شہر میں ڈھونڈنے لگے. بغداد شہر جو ہے آپ کو مایوس ہونے نہ دیا. آپ ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں پہنچے کہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے پاس. بابا صاحب جو ہے ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہاں پہنچے؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے پاس، ان کی بارگاہ میں پہنچے. اور دل میں خیال تھا کہ اگر بکنا ہی ہے تو 4 دکان دیکھ لیں. سب جگہ دیکھ لیا، یہاں بھی دیکھ لوں کہ کیا ہوتا ہے. تو اسی لیے آپ سے کہتا ہوں
کہ پانی پیو چھان کے، مرید بنو پہچان کے، پہچان کے بغیر مرید نہ ہونا۔ کہ یہ جھبے اور تقریریں سن کے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ پہلے مرید ہونے کے باوجود بھی جن کی تقریریں پسند آ گئی وہاں مرید ہو گئے، پھر کوئی نہ کوئی آیا، پھر ان کے تقریریں اچھے لگ گئی، ان کے بیان اچھا لگا، ان کا انداز اچھا لگا، پھر دوسری جگہ مرید ہو گئے، پھر تیسرا آیا، یہی ہوتا رہا۔ ہمارا ماحول جو ہے آج کا یہی ایسا ہی چلتا ہے کہ جو نیا آیا ان کے پاس مرید، ایک ایک کے تو 15 20 30 مرید ہے، 30 جگہ مرید ہو کے ہے، جن کے 30 40 مرشد ہیں۔ دونوں سواریوں پہ بیٹھ کے کبھی کنارہ نہیں پہنچایا جا سکتا، دو سواریوں پہ بیٹھ کے کبھی کنارے نہیں پہنچ سکتے۔ تو اس بات کو خیال رہیں، مرشد جو ہے ایک ہی ہونا ضروری ہے۔ اسی لیے پہچانو اپنے مرشد کو کہ ان کی سوچ کیسی ہے۔ مرشد ایسا ہونا ضروری ہے کہ آپ کے آخرت کا خیال ہو، نہ کہ آپ کے جیب کے طرف ان کی نگاہیں ہوں۔ گردن جھکا کے بیٹھا ہے، کہیں مکار تو نہیں ہے؟ چمکیلے چھبے کے پیچھے کوئی چال تو نہیں ہے؟ جس کی نظر جیب پر ہو وہ تمہیں خدا تک کیا لے جائے گا؟ غور کریں بات کو۔ یہ بات تھوڑی کڑوی لگتی ہے، اسی لیے بری لگتی ہے، لیکن بات یہی اصل میں صحیح ہے۔ لیکن یہ بات آپ کی آخرت کے لیے اچھی ہے۔ پیر وہ ہونا چاہیے جس کے پاس امیر اور غریب یکساں ہو، جس کے نزدیک چھوٹا اور بڑا یکساں ہو، جس کے نزدیک مفلس اور مالدار یکساں ہو، جو لوگوں کو چاہتا صرف اللہ کے لیے، جو وقت آنے پر امیر کی حویلی میں جاتا ہے اسی طرح غریب کی جھوپڑی میں بھی آنا چاہیے، جس کو آپ کے لفافے سے مطلب نہیں، آپ کے آخرت سے مطلب ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ پنجتنی سے محبت کرتا ہو۔ مرید ہو جاؤ تو ایک کے ساتھ ہو جاؤ، مرید ہونا ہے تو خسرو کی طرح ہو جاؤ۔ ایک وقت نظام الدین اولیاء نے کہا، خسرو بازار سے جا کر کچھ خرید لاؤ۔ خسرو گئے، بہت دیر سے آئے۔ جب آئے تو آپ کے مرشد نے کہا، خسرو بہت دیر ہو گئی، کیا بات ہے؟ محبوب الہی کہتے ہیں، بیٹے خسرو لیٹ ہو گئی، دیر ہو گیا، کیا بات ہے؟ کس لیے دیر ہوئی؟ تو خسرو کہتے ہیں، نہیں بابا صاحب، ایک جنازہ جا رہا تھا اور جنازے کے آگے آگے اعلان ہو رہا تھا اللہ کے ولی ہے۔ کہتے ہیں بابا صاحب، ایک جنازہ جا رہا تھا اور جنازے کے آگے آگے اعلان ہو رہا تھا اللہ کے ولی کا جنازہ ہے، جو کندھا دے وہ جنتی ہے۔ تو آپ کے مرشد نے کہا، کیا کھاندہ دیے ہو؟ تو خسرو نے کہا، بابا صاحب نہیں۔ تو آپ نے فرمایا، کیوں؟ خسرو کہتے ہیں، بابا صاحب اگر کھاندہ دے کے جنت میں جانا ہے تو مرشد کس کام کے لیے ہے؟ اگر جنت میں جانا ہے، اگر وہاں سے میں جنت جاؤں تو مرشد کس کام کے لیے ہے؟ محبت دیکھو ان کی، یعنی مرشد کے اوپر بھروسہ، یقین، ایسا یقین جو بھی کہہ دے وہ سچ ہے۔ آج ہم لوگ جو اپنے مرشد کہتے ہیں، ہر بات پہ گمان، ہر چیز کے اوپر جو ہے نا یقین۔ تو اسی لیے کہتا ہوں کہ مرید ہو تو ایک جگہ ہو، ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر بننے سے کوئی فائدہ نہیں۔ سارے ولیوں کو جو فیض ملتا ہے، سرکار غوث اعظم جو بغداد میں ہے، سلطان اولیاء، اور ان کو فیض ملتا ہے
पंजतनी से। तो बात जो है साफ साफ है, आप जहाँ कहीं से भी मुरीद हो तो एक के पास ही रहा करो। इधर से उधर, उधर से उधर बदलने से कोई फायदा नहीं होगा आपका। एक जगह रहो और अपने अपने मुर्शिदों की इज्जत किया करो। तो आप रहमतुल्लाह अलैह जो ढूंढते ढूंढते ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के बारगाह में पहुंचे। अब ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह कौन? ये ख्वाजा गरीब नवाज चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के जो हिंदल वली है, जो हिंदुस्तान के शहंशाह हैं, उनके मुरीद हैं ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह। गरीब नवाज ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से इतनी मोहब्बत करते थे, इतनी चाहत थी कि आप अजमेर शरीफ से खुद दिल्ली जाते थे ख्वाजा खुतबुद्दीन से रहमतुल्लाह अलैह से मिलने के लिए। इतनी मोहब्बत थी आप दोनों के बीच में, यानी मुरीद से इतनी मोहब्बत कि जब आप पहुंचे बारगाह में ख्वाजा खुतबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के, तो एक नज़र में जान लिए कि ये हीरा है। और बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह भी जान लिए कि ये मेरी मंजिल है। आखिरकार जो है बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह मुरीद हो गए ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के पास। और वहाँ से दोनों सफ़र करते करते दिल्ली पहुँचे। जब तक के आपके मुर्शद ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का जब तक हुक्म नहीं हुआ, तब तक आप दिल्ली में रहा करते थे। जब आपको हुक्म हुआ कि पाक पटन पहुंचो, तब तक आप दिल्ली में अपने मुर्शद के साथ रहा करते थे। आपके साथ उठना बैठना खाना पीना सब कुछ आप रहमतुल्लाह अलैह के साथ में था, आपके मुर्शद के साथ में था। जब आपको हुक्म हुआ ख्वाजा खुतबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से, जब आपको हुक्म मिला कि पाक पटन जाओ जो पाकिस्तान में है, तो आप वहाँ के लिए रवाना हो गए। पाकिस्तान में जो पाक पटन था वो काफिरों का और जोगियों का जड़ था। तमाम के तमाम काफिर थे, जोगी थे। बाबा फरीद पीर के हुक्म पर दावत व तबलीग के लिए, दीन के लिए वहां पहुंचे। पाकपटन गए। पाकपटन में कोई रिश्तेदार नहीं, कोई पहचानत वाला नहीं, आप अकेले थे। ये दुनिया में जितने भी औलिया अल्लाह है, हिंदुस्तान में अगर दीन पहुंचा है, ये उनका सदका है कि हम आज मुसलमान हैं, वरना हम लोग काफिर हुआ करते थे। आप इस बात को जान लें, ये उन्हीं का सदका है, उन्हीं की बदौलत है जो दीन यहाँ तक पहुंचा। ये उनके कुर्बानियों का नतीजा है। हम उनका तसव्वुर नहीं कर सकते कि किस तरह उन्होंने दीन के लिए कुर्बानियां दिया है। जब आप वहां पहुंचे तो आपका कोई जान पहचान नहीं थी, आपका कोई रिश्तेदार नहीं था। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर जब पाक पटन पहुंचे तो एक दरख्त के नीचे अपना मकाम वहां तय किया। पेड़ के ढालियों से अपने सामान बांध दिए। आपका सामान पेड़ के उस डालियों से कपड़े से लपेट कर लटकाने लगे। आपके पास जगह नहीं थी, एक दरख्त के नीचे आपने कहा यही हमारी मंजिल है। बाबा फरीद इतने खूबसूरत थे, जबान में इतना मिठास था कि जो कोई भी मरीज आता आपके यहाँ से फैज़याब होके जाता, आपके पास फैज होके वो शिफा होके जाता। बीमार आता तो शिफायाब होके जाता, गमगीन आता तो खुश होके जाता। तो लोग इस तरह मुसलमान होते गए।
اس طرح مسلمان ہوتے ہوتے پورا پاک پٹن جو ہے مسلمان کا گڑھ ہو گیا. تمام کے تمام وہ جوگی اور کافر تھے وہ مسلمان ہو گئے. تو اس طرح آپ کی زندگی گزری ہے پاک پٹن میں. جب لوگ مسلمان ہوئے وہاں لنگر بھی ہوا اور غریب مفلس جو بھی آپ کے پاس آتے تو آپ کے یہاں خوش ہو کے کامیابی حاصل کرتے اور وہاں سے نکل جاتے. تو ایسی زندگی رہی ہے آپ کی, ایسے قربانیاں تھے آپ کے جو دین کے لیے. تو آخر میں اللہ سے یہی دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں ہمارے مرشدوں سے سچی محبت کرنے والا بنا, جیسا کہ خسرو جیسے. آمین یا رب العالمین.